أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 16 کا ترجمہ. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. بے شک یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت چھوڑ کر گمراہی خریدی، نہ تو ان کی تجارت ہی نے کچھ نفع دیا اور ہرگز صحیح راستے پر نہیں ہیں. اولئک الذین، یہ وہ لوگ ہیں، اولئک الذین، یہ وہ لوگ ہیں، اشتروا الضلالت بالہدا، جنہوں نے ہدایت چھوڑ کر گمراہی خریدی، اشتروا الضلالت بالہدا، جنہوں نے ہدایت چھوڑ کر گمراہی خریدی، فما ربحت تجارتهم، نہ تو ان کی تجارت ہی نے کچھ نفع دیا، فما ربحت تجارتهم، نہ تو ان کی تجارت ہی نے کچھ نفع دیا، وما كانوا مهتدين، اور ہرگز صحیح راستے پر نہیں ہیں. وما كانوا مهتدين، اور ہرگز صحیح راستے پر نہیں ہیں. بے شک اولئک الذین اشتروا الضلالة بالہدا فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدین. بے شک